بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، آئی ایم اجاز. دوستو، ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. امید کرتا ہوں گزشتہ ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ دوستوں کو پسند آئے گی. آج میں آپ کو فلائر سیمسنگ کا ایف او آر پی ٹول دینے والا ہوں. لیٹسٹ ورژن ہے اور کیچن کے ساتھ ہے. اس کو ایکٹیو کس طرح کرنا ہے وہ بھی میں ابھی آپ کو تھوڑی دیر میں بتاتا ہوں. اس سے پہلے آپ دوستوں سے گزارش ہے، یہ میرے چینل ہے جہاز موبائل پیرنگ کے نام سے، کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر لیں. یہاں پہ بہت سی ویڈیوز اور سافٹ ویئر پڑے ہوئے ہیں جو کہ آپ کے کام آ سکتے ہیں. چینل کو سرچ کر کے دیکھ لیں، یہاں پہ بہت زیادہ سولوشنز اور سافٹ ویئر پڑے ہوئے ہیں. ان کو آپ سرچ کریں، اپنے کام کی چیزیں نکال کے دیکھ سکتے ہیں. تو آئیے دوستو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے دوستو، ڈسکرپشن میں آپ کو ایک لنک ملے گا، لنک پہ آپ نے جا کے تو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے سافٹ ویئر. سافٹ ویئر کو جیسے ہی آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے، آپ کے پاس ایک آرچیو فائل آ جائے گی کچھ اس طرح کی، فلیئر سیمسنگ ایف آر پی کے نام سے. اس کو آپ نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے تو آپ نے کر لینا ہے اس کو ایکسٹریکٹ. جیسے ہی آپ اس کو ایکسٹریکٹ کریں گے، ایکسٹریکٹ ہونے کے بعد آپ کے پاس ایک فولڈر آ جائے گا. اس فولڈر کو اوپن کر لیں. آپ اس فولڈر کو اوپن کریں گے تو اس میں آپ کو دو فولڈر اور ملیں گے، ایک کیجن کے نام سے اور ایک فلیئر سیمسنگ ایف آر پی فل کریک کے نام سے. اب آپ نے کرنا کیا ہے، یہ جو اوپر والا ہے فلیئر، اس کو کر لیں آپ اوپن. اور یہاں سے یہ والا ٹول ہے فلیئر سیمسنگ ایف آر پی، اس کو کر لیں آپ اوپن. جیسے ہی اوپن ہو گیا ہے، اب ادھر سے بیک چلے جائیں یہاں سے، اور یہ کیچن کو کر لیں آپ اوپن. یہاں سے آپ نے اس کیچن کو اوپن کر لینا ہے، اور یہاں سے اب اس ٹول کو اوپن کر لینا ہے. اب آپ دیکھیں یہاں پہ سارے، ابھی تو وہ رجسٹریشن کا نہیں کہہ رہا، لیکن یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی فیچرز کیا ہیں. یہ ڈیوائس سے انٹر ڈاؤن لوڈ موڈ پہ اور ریموو ایف آر پی کرتا ہے، ڈیٹا وائپ کرتا ہے، ریسیٹ کل کرتا ہے اے ڈی بی سرور کو. اور یہاں سے آپ اس کو اگر ایف آر بی پہ جا کے تو وہ پہ پریس کرتے ہیں تو یہاں پہ وہ آپ کے رجسٹریشن کے لیے کہہ دے گا. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ریکویسٹ کی ہے، ریکویسٹ کی یہ والی ہے، اس کو آپ نے سمپلی کر لینا ہے کاپی. یہاں سے کاپی کر لیں، اور یہاں پہ جو آپ کے پاس یہ دیکھ سکتے ہیں کیچن ہے، اس کے اوپر جا کے اس کو کر دینا ہے پیسٹ. جیسے ہی آپ کیجر ریکویسٹ کی کے پیسٹ کریں گے، ریکویسٹ کی پیسٹ کرنے کے بعد آپ کے پاس آنسر کی ایک آ گئی ہے. یہاں سے آپ آنسر کی کو کاپی کر لیں اور یہاں پہ آنسر کی پہ لا کے پیسٹ کر دیں. تو یہاں سے جیسے ہی آپ گو پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کی جو ایکٹیویشن ہے، آپ کو کنگریجولیشن سکسیسفلی آنسرڈ کی، اس کو کر دیں اوکے. اور یہ فل ایکٹیویشن ہو گئی ہے اس کی. اب آپ اس کا جو سا مرضی فیچر استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ کنیکٹ کرتے ہیں ڈیوائس تو یہ سارا کام کرے گا. یہ دیکھیں، اب یہ دوبارہ رجسٹریشن کے لیے نہیں کہے گا، اے ڈی بی کے ساتھ کنیکٹنگ کر رہا ہے، لیکن فی الحال میرے پاس موبائل اٹیچ نہیں ہے اس لیے اس نے ایرر دے دیا ہے، تو رجسٹریشن اس نے دوبارہ نہیں کی. تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو کنڈلی ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر لیں. تھینک یو، شکریہ، اللہ حافظ.